बेंच ने उनको अटॉर्नी जनरल को कहा कि ये क्या हो रहा है। उन्होंने कहा जी कि ये पहले तो आपने हुक्म दिया था तो मुलाकात मैंने करवा दी थी। अब उन्होंने बाहर का सख्ती से कहा है कि इस पर जो है इनको देखिएगा और इंसानी हकूक़ की जो है और कानून की और अमलदारी के मुताबिक इनकी जो है मुलाकातें भी की जाएं और ये जंजीरें और हुड पहना कर इनके साथ जो हाल किया जा रहा है, मुझे तो लगता है कि अटॉर्नी जनरल भी बेबस है और ये अदलिया भी बेबस है। आज खुदा खुदा करके उन बेकस लोगों का अपील की समाअत के लिए 7 रुकनी बेंच बैठी और हमने उस बेंच के बैठते साथ ही हमने उन्हें बताया कि जनाब ये जो फ़ौजी अदालतें आपने जिनका केस सुन रहे हैं वो जिस कसम पुरसी के आलम में वो महबूसीन है इस वक्त और रिमांड पे रिमांड दिया जा रहा है उनका, और जिस तरह उन्हें मुक़य्यद करके रखा गया है वो इंसानी हकूक़ की पामाली तो है ही है, इंसानियत की तज़लील है। जिनको कुछ लोग तो ऐसे हैं जिनको 6 और 7 हफ्तों से जिनको मुलाकात ही नहीं करने दी गई है, और एक आया हुआ है वो कहता है कि मुझे बाप, उसका बाप है, वो कहता है मुझे ये नहीं पता कि मेरा बाप जिंदा है कि मर गया है। और ऐसी कैफियत में जब सीक्रेटिवली आप उन्हें रखेंगे और आप अंदाज़ा करें कि उनके खानबादे का क्या हाल होगा, उनके माँ बाप, उनके बीवीज़, उनके बीवियाँ, उनके बच्चे, उनके दीगर लवाहिकीन वो किस तज़ब्ज़ब, किस कर्ब और अज़ियत से गुज़र रहे होंगे। और हफीज़ुल्लाह न्याज़ी साहब भी आए हुए हैं, उनके बेटे हसाम न्याज़ी को भी एग्जैक्टली यही है, उन्होंने भी खड़े होकर अपना इस्तदलाल किया कि जनाब मुझे भी बेटे से भी नहीं मिलने दिया गया इतना अरसे से। और फिर जिनको कुछ लोगों को, कुछ खानदानों को मिलने दिया गया है, राजा सलमान अकरम ने बताया कि जनाब उनको जंजीरों में लाया जाता है, उनके पाँव में भी कड़ियाँ हैं, हाथों में भी पीछे से उनको जो है कड़ियाँ मार के, और ऊपर चेहरे पर काला हुड पहनाकर उनको जो है मुलाकात करवाई जाती है। चेहरा नहीं उनका देखने दिया जाता उनको। अब क्या तशद्दुद का आलम है, और सर पर फिर जो है जिस तरीके से खड़े होकर वो मुलाकात उनकी होती है, वो क्या कहेगा जो उन्हीं की बाद में तहवील में भी है और जिस अजियत और कर्ब से उसे लाया गया है। फिर किसी को जो है बाहर निकलना, चलना या थोड़ा बहुत जो है अपने आप को सीधा करने की भी गुंजाइश और इजाज़त नहीं है। ये अगर प्रिजन रूल्स देखें तो उसकी भी खिलाफ वर्जी है, और यही उनकी इस्तदा थी कि खुदारा हमें जेल भेज दीजिएगा ताकि जेल के कवायद और ज़वाबित हमारे ऊपर इतलाक़ हों और हमें सांस लेने की इजाज़त मिल सके। तो यहाँ से शुरुआत हमने की है, और फिर बेंच ने उनको, अटॉर्नी जनरल को कहा कि ये क्या हो रहा है। उन्होंने कहा जी कि ये पहले तो आपने हुक्म दिया था तो मुलाकात मैंने करवा दी थी। अब उन्होंने बाहर का सख्ती से कहा है कि इस पर जो है इनको देखिएगा और इंसानी हकूक़ की जो है और कानून की और अमलदारी के मुताबिक इनकी जो है मुलाकातें भी की जाएं और ये जंजीरें और हुड पहना कर इनके साथ जो हाल किया जा रहा है, मुझे तो लगता है कि अटॉर्नी जनरल भी बेबस है और ये अदलिया भी बेबस है। इसलिए बेबस है कि अगर बार बार कहने की ज़रूरत पड़ती है कि ये इनके साथ सलूक करें, तो हमने तो चाहा कि जी फ़ैसला कीजिएगा, आप खुदारा फ़ैसला करें और डे टू डे इसको चलाएं, रोज़ बिना पर चलाएं। और एक जज साहब, शायद वहीद साहब ने ये कहा कि आप ज़रा स्कोप देख लीजिएगा इस अपील का जो आप अटॉर्नी जनरल को कहा। 2 एतराज़ात बुनियादी हुए। एक कि वफाक ने जो अपील करनी थी, वफाक को मुस्तफ़ा इम्पैक्ट्स केस में उसकी तारीफ़ सुप्रीम कोर्ट कर चुकी है कि वफाक का मतलब काबीना और वज़ीर आज़म है। तो उन्होंने कहा आपने काबीना और वज़ीर आज़म से इजाज़त ली है? उन्होंने कहा कहीं नहीं ली है।
تو یہ اپیل ہی بنیادی طور پر اس کو غلط دائر کیا گیا ہے، کیونکہ بغیر کابینہ اور وزیر اعظم کی منظوری کے یہ اپیل ہو ہی نہیں سکتی تھی، اور ان 5 ججز کا فیصلہ جو ہے وہ حتمی ہو چکا، کیونکہ اب اپیل جو ہے زائد المیعاد ہو جائے گی۔ دوسرا اعتراض اسی کے جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے جو پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کی جو فل کورٹ نے سنوائی کی تھی، اس کے پیرا 14 میں اس کے حدود و قیود کو متعین کیا گیا ہے۔ اس میں یہ نہیں ہے کہ آپ دوبارہ سب کچھ پڑھیں گے، بلکہ آپ اسی فیصلے میں، یعنی ایک ریویو کے انداز میں اسی میں بتائیں گے۔ یہ نہیں ہے کہ آپ نئے سرے سے ساری بحث اب شروع کر دیں اور عدالت کا بھی وقت ضائع کریں۔ اور یہ تو وہ شاہد وحید صاحب نے، جسٹس شاہد وحید صاحب نے اس کی توجہ مبذول کرائی اور ان سے جواب دہی کی۔ تو اس کے اوپر پھر کچھ متفرق درخواستیں تھیں بار ایسوسیشن کی طرف سے، جو حامد خان صاحب کو انہوں نے وکالت نامے دیے تھے استدلال دینے کے لیے۔ تو اس میں انہوں نے کہا کہ ہمیشہ بار ایسوسیشن اس ملک کی، چاہے وہ 2015 والا فیصلہ ہے، وہ بھی ڈسٹرکٹ بار ایسوسیشن راولپنڈی کے سے منسوب ہے جو 2015 کا ہے، اور اسی طرح 2009 والا کیس بھی جو ہے سندھ ہائی کورٹ بار ایسوسیشن کی توسط سے یہ عدالتیں بحال ہوئی تھیں۔ تو بار کا ہمیشہ یہ ایک چولی دامن کا ساتھ ہوتا ہے، جہاں آئین کی پامالی ہو، بار ایسوسیشنز اور بار کونسلز یعنی کالا کوٹ اور وکلاء ہمیشہ اس کا تحفظ کرنے کے نہ صرف اپنے ضابطے کے تحت ان پہ فریضہ واجب اور لازم ہوتا ہے، بلکہ وہ ہمیشہ اس ملک میں جو ہے ہراول دستے کے طور پر انہوں نے عوام کے حقوق اور آئین کی جو ہے بالادستی کو مسلم کرنے کے لیے ہمیشہ نالش کی ہے عدالتوں میں، اور یہی رول جو ہے وکلاء ہمیشہ پرو پیپل استعمال کرتے آئے ہیں۔ تو ان پر بھی انہوں نے کہا کہ ہم آپ کو سنیں گے۔ اب ہم نے کوشش کی کہ جناب اس کو ڈے ٹو ڈے چلائیے گا خدا را، کیونکہ جو ان کے ورثاء بھی آئے ہوئے ہیں جو محبوسین ہیں، اور وہ لوگ بھی جو ہے چونکہ ان کو اجازت نہ دی گئی، کمرہ فل پیک ہونے کی وجہ سے انہیں نہ دی گئی، لیکن ان کی بھی ذرا سنیے گا کہ وہ کس قسم کی جو ہے ان کے ساتھ ظلم اور زیادتیاں اور تشدد اور جبر ہو رہا ہے۔ مجھے ایک خود چونکہ میرے حلقے میں ہے یہ کور کمانڈر ہاؤس، جہاں سے میں MNA بنا ہوں، میرے حلقے میں ہے وہ، تو وہاں جو ہے NA 122 میں ہے، تو وہاں پر جو میرا ایک آیا اور اس نے کہا میرے باپ پر اتنا تشدد کیا گیا کہ اس کا بازو ٹوٹ گیا، اور 7 ہفتوں سے مجھے ملاقات نہیں کرنے دی گئی ہے۔ ہمارے فیملی کو اب یہ بھی نہیں پتا کہ وہ زندہ بھی ہے کہ اللہ کو پیارا ہو گیا ہے۔ تو اس طرح کی جو حالات ہیں، یہ انسانیت سوز سلوک کیا جا رہا ہے۔ آج سپریم کورٹ کے توجہ ہم نے مبذول کرائی کہ یہ پاکستان کے جو یہ انسانیت کے سوز جو سلوک کیا جا رہا ہے، آپ خدا را اس کو ڈے ٹو ڈے کی بنیاد پر اس کا فیصلہ کیجئے گا، تاکہ ان کو مخلصی ہو اور انصاف دیجئے گا۔ انصاف کے متلاشی ہیں یہ لوگ جو 105 تھے، 20 اس میں سے جو ہے انہوں نے رہا کیے۔ وہ بھی پچھلے فیصلے میں، پچھلے فیصلہ جو آرڈر ہوا تھا اس میں سپریم انہی بینچ نے حکم دیا تھا کہ ان 20 لوگوں کے جو فیصلے ہیں وہ فیصلے کی نقول اور ان کے متعلقہ ریکارڈ پیش کیا جائے، اور آج کوئی پیش نہیں کیا گیا۔ ہمارے اعتراض کے باوجود تو فرمانے لگے کہ کیا آپ اس کو چاہتے ہیں کہ یہ ہم اس بنا پہ التوا کرتے ہیں؟ ہم نے کہا نہیں، آپ کم از کم اپنے فیصلے پر تو عمل درآمد کروائیے گا، اس لیے کہ فیصلہ یہ لکھتے ہی نہیں ہیں، یہ فوجی عدالت نہیں ہے، یہ کورٹ مارشل جو ہے یہ عدالت ہی کہنا اس کا جو ہے میں سمجھتا ہوں یہ عدلیہ کی تضحیق ہے۔ آئین کے اندر آرٹیکل 175 کے تابع یہ نہیں ہے عدالتیں، یہ کوئی فیصلہ نہیں لکھتی ہیں، دلیل نہیں دیتی ہیں، ایک گلٹی ناٹ گلٹی کر کے۔ آج بھی ہم نے کہا فیصلہ تو کم از کم دیجیے گا تاکہ آپ بھی دیکھ سکیں کہ یہ کون سا انصاف کے ایوان ہیں کورٹ مارشل کی جو آپ عدالتیں کہہ رہے ہیں، جس پہ آپ نے معطل کر دیا اس آرڈر کو اور انہیں
اجازت دے دی کہ آپ جو ہے ٹرائل چلائیں لیکن فیصلہ حتمی نہیں کریں گے، اور 20 کا آپ نے کہا کہ فیصلہ کر کے ان کو، اور انہی کا بھی آرڈر نہیں آ رہا ہے، تو ہم نے کہا ذرا دیکھ لیجئے گا، آپ کو نظر آ جائے گا کہ کس طرح سے انصاف کی دھجیاں اڑا کے کس طرح انصاف کو پامال کرتے ہیں۔ تو وحشیانہ جو بربریت روا کی جا رہی ہے وہ ویسے تو سارے ملک کی ماشاءاللہ ہے، لیکن بالا ترین عدالت سے ہمیں انصاف کی توقع ہے۔ اب 11 تاریخ اس پہ دی ہے انہوں نے، اور ہم نے استدعا کی ہے خدا را اس کو ڈے ٹو ڈے روزانہ کی بنیاد پر سن کر اس کو یکسو کیجیے گا، اس کا فیصلہ کیجیے گا پاکستان کی عوام، اور پاکستان کا آئین بھی آپ سے متقاضی ہے کہ انصاف دیجیے گا پاکستان کے شہریوں کو۔